बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 30 जनवरी 2023 बरोज़ सोमवार 7 रजब मुताबिक 1444 हिजरी सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। सऊदी अरब की हालमा बदलती सूरत हाल, बदलते कानून, बदलती हुई खबरों पर नजर रखने के लिए इन्फो टीवी को सब्सक्राइब कर लें, घंटी के निशान को दबा दें। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। खलीजी मुल्कों ने 59 साल पहले जैसी सर्दी नहीं देखी। माहिर मौसमियात डॉक्टर अब्दुल्ला अल मसरद ने कहा कि 59 साल पहले जैसी सर्दी खलीजी ममालिक के रहायशियों ने अपनी तारीख में कभी नहीं देखी। सबक वेबसाइट के मुताबिक उन्होंने कहा खलीजी मुल्कों की तारीख में जनवरी 1964 में होने वाली सर्दी रिकॉर्ड रही है। उन्होंने कहा उस ज़माने में कुछ दिन ऐसे भी गुजरे हैं जिनमें बहरीन जैसे मुल्क में दर्जा हरारत 5 मनफी रहा। शदीद सर्दी के बायस बर्फ़ जम गई थी, जबकि कुवैत और सऊदी अरब के मशरकी इलाके में सर्दी की लहर से समुंदर में मछलियां मर गई थीं। उन्होंने कहा रिकॉर्ड सर्दी के ज़माने से एक नादिर और नायाब तस्वीर में कपड़े सुखाने की रस्सियों में बर्फ़ जमी हुई देखी जा सकती है। बोली कैपिटल की म्यूनसिपलिटी ने जो बॉल मेज़ान एक नया इकदाम शुरू किया गया था उसके मरहले का आगाज़ कर दिया गया, जिसे उसने 3 माह पहले तजर्बाती और आगाही के मरहले के तौर पर शुरू किया था। जो म्यूनसिपलिटी के अंडर सेक्रेटरी हैं इंजीनियर अब्दुल्ला बिन खामिस, उन्होंने वजाहत की है इस इकदाम का मकसद मुक़द्दस जो दारुल हुकूमत है उसमें किचन और रेस्टोरेंट में फ़रोख्त जो है उसके मेयार को मरतब करना है, जिसमें वज़न इस्तेमाल है जो उसके मकदार पर कंट्रोल किया जाए, ताकि खाने पीने और गोश्त वाली जो चीज़ें हैं उनको जो है वो तोल कर नाप के हिसाब से जो है वज़न के हिसाब से बेचा जाएगा। इस इकदाम के लिए हर सहूलत में एक इलेक्ट्रॉनिक जो स्केल है, जो मीज़ान है उसकी फराहमी और गोश्त की क्वालिटी और कीमतों को ज़ाहिर करने वाली जो प्लेटें हैं वो सार्फिन के सामने रखने की ज़रूरत है। और इसके साथ ही गोश्त से बनी हुई तमाम डिशेस जो हैं उनको वज़न के हिसाब से जो है वो सेल करना होगा। और खिलाफ वर्जी करने वालों को जुर्माने भी दिए जाएंगे जो कि 1000 रियाल से शुरू होते हैं और दोबारा खिलाफ वर्जी की सूरत में 10,000 रियाल तक पहुँच सकते हैं। कार स्क्रैचिंग कानून शिकनी, तीसरी मरतबा 60,000 रियाल का जुर्माना। सऊदी ट्रैफिक पुलिस ने खबरदार किया है कि कार स्क्रैचिंग करना कानून शिकनी है जिस पर कैद और भारी जुर्माना आयद किया जाता है। कार स्क्रैचिंग से न सिर्फ गाड़ी चलाने वाले बल्कि दूसरों की जानों को भी शदीद खतरात लाहक होते हैं। सबक न्यूज़ ने इदारा ट्रैफिक पुलिस के ट्विटर पर बयान में इंतबाह किया कि कार स्क्रैचिंग में मुलविस गिरफ्तार अफराद को पहली बार 20,000 रियाल जुर्माना आयद किया जाता है, जबकि गाड़ी 15 दिन तक पुलिस यार्ड में जमा कर दी जाती है। मुलजिम को मुकदमे का भी सामना करना पड़ता है, जहाँ काजी है वो खिलाफवर्जी की नौयत को सामने रखते हुए कैद की मुद्दत का तयन करता है। दूसरी बार इस खिलाफवर्जी में गिरफ्तार होने पर जुर्माने की रकम डबल कर दी जाती है और कैद की मुद्दत का तयन अदालत के जरिए किया जाता है। तीसरी बार जो खिलाफ वर्जी होने पर 60,000 रियाल जुर्माना आयद किया जाता है, जबकि अदालत को सिफारिश की जाती है कि इसकी कैद की मुद्दत का तयन केस के मुताबिक करने के अलावा गाड़ी को मुस्तकिल बुनियादों पर जब्त करने पर गौर किया जाए। अगर गाड़ी किराए की या मसरूका हो तो इस सूरत में उसकी मालियत के बराबर रकम अदा करवाई जाए। मालियाती गोशवारों में छेड़छाड़ करने पर कंपनी के मुलाजमीन के खिलाफ 1.8 मिलियन रियाल का जुर्माना। अपील कमेटी बराए जो सिक्योरिटीज़ डिस्प्यूट है उन्होंने एक हतमी फैसला जारी किया है जिसमें कैपिटल मार्केट के कानून और उसके नफाज की खिलाफ वर्जी करने वालों को सजाएं सुनाई गई हैं। इस फैसले में कागज़ की सनत में महारत रखने वाली कंपनी के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर के कई अरकान और उसके सीनियर एग्जीक्यूटिव की मुद्दत जो है उनकी मजम्मत की गई। 2019 में 2 अदवार के दौरान जो मंजूर शुदा अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स हैं उसकी खिलाफ वर्जी की गई और कंपनी के जो फाइनेंशियल्स हैं जो कि उसके मालियाती गोशवारे हैं उसकी तैयारी में जो है वो कुछ गड़बड़ की गई। इस फैसले में खिलाफ वर्जी करने वालों पर कई जुर्माने जो है मुआयद किए गए हैं जो कि 1.8 मिलियन रियाल के। और इसके अलावा कमेटी ने कहा कि इन फहरिस्तों में जो कंपनी की असल माली हकीकत थी उसके बरक्स इसको दिखाया गया, जिससे जो शेयर्स हैं और मार्केट में इसकी कदर के बारे में गलत तासुर पैदा हुआ। सऊदी इलेक्ट्रिसिटी जुबैल के रहायशी इलाके में 400 मिलियन रियाल के मंसूबों पर अमल दरामद कर रही है। सऊदी इलेक्ट्रिसिटी कंपनी ने बिजली के निज़ाम को तरक्की देने और बेहतर बनाने की कोशिशों के हिस्से के तौर पर जुबैल इंडस्ट्रियल सिटी के रहायशी मोहल्लों में मंसूबों का एक पैकेज नाफिज किया है जिसकी मालियत 400 मिलियन रियाल से ज़्यादा है। कंपनी ने बताया कि 57 मिलियन रियाल के मंसूबे मुकम्मल किए गए हैं, जिसमें सुदीर मोहल्ले में जो है सब फीडर्स की तब्दीली, अलहसा मोहल्ले में एक फीडर की तब्दीली और इसके अलावा फानतीर मोहल्ले में 28 फीडर्स की तब्दीली भी शामिल है।
ابشر پلیٹ فارم نے دھوکہ دہی کی کوششوں اور جعلی لنکس میں اپنا نام استعمال کرنے والوں کے خلاف خبردار کر دیا۔ ابشر نے جو ابشر پلیٹ فارم ہے وہاں تک رسائی کے لیے صرف آفیشیل جو ویب سائٹ ہے abshar.sa کے ذریعے ہی یا اس کی جو آفیشیل اپلیکیشن ہے اس کے ذریعے ہی آپ اس میں لاگ ان ہو سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ ابشر کے نام سے جتنے بھی جعلی پیغامات اور لنکس آپ کو موصول ہوتے ہیں ان پر بالکل توجہ نہ دی جائے، جیسے کہ آپ کو چند جعلی لنکس جو ہوتے ہیں ان میں نام چینج کر کے، جیسے کہ abshar.sa ہے تو وہ آگے کچھ اور لگا کے یا abshar.com لگا کے آپ کو کہتے ہیں کہ یہ اصلی ابشر ہے۔ ایسا نہیں ہوتا۔ abshar.sa صرف ایک ہی ہے اور وہ گورنمنٹ کا absher.sa۔ اس کے علاوہ باقی جتنے بھی آپ کو لنکس وغیرہ موصول ہوتے ہیں وہ تمام فراڈ ہوتا ہے اور اس سے بچا جائے۔ مکہ مکرمہ میں ہیرا ثقافتی مرکز کا افتتاح ہو گیا۔ گورنر مکہ مکرمہ شہزادہ خالد الفیصل نے ہیرا ثقافتی مرکز کا افتتاح کر دیا۔ سابق ویب سائٹ کے مطابق ہیرا ثقافتی مرکز منصوبہ ایک مختلف نوعیت کا ثقافتی اور سیاحتی مرکز ہے۔ ہیرا ثقافتی مرکز میں قرآن مجید کے قدیم نسخوں کے علاوہ قرآن مجید کی خطاطی اور طباعت پر بھی روشنی ڈالی جائے گی۔ موسمیات کے قومی مرکز کے مطابق آج سے جمعہ تک بیشتر علاقوں میں موسم کے اتار چڑھاؤ۔ موسمیات کے قومی مرکز نے کہا ہے توقع ہے کہ سعودی عرب کے بیشتر علاقوں میں آج پیر سے اگلے جمعہ تک موسم میں اتار چڑھاؤ دیکھنے کو ملے گا۔ مرکز نے کہا تبوک شمالی سرحد اور الجوف کے علاقوں کے کئی شہروں میں پیر سے بدھ تک درمیانے درجے سے شدید گرج چمک کے ساتھ بارشیں ہوں گی، جبکہ منگل اور بدھ کے دن بھی اسی طرح کی بارشیں متوقع ہیں۔ حائل قسیم مدینہ اور مشرقی صوبے کے علاقوں میں انہوں نے بتایا کہ اگلے بدھ سے تبوک، الجوف، شمالی سرحد، حائل اور شمالی مدینہ کے کئی گورنریٹس میں درجہ حرارت اور ٹھنڈ میں کمی واقع ہوگی۔ نطاقات ایڈوانس پروگرام سعودیوں کے لیے 3,40,000 ملازمت کے مواقع۔ سعودی وزارت افرادی قوت اور سماجی بہبود آبادی نے سعودی عرب میں نطاقات ایڈوانس پروگرام کے دوسرے مرحلے کو شروع کرنے کا اعلان کر دیا۔ سرکاری خبررساں ایجنسی ایس پی کے مطابق وزارت افرادی قوت نے مئی 2021 میں ایڈوانس نطاقات پروگرام کا پہلا مرحلہ جاری کیا تھا۔ ایڈوانس نطاقات پروگرام وہ سعودی عرب میں سعودیزیشن کے عمل کو بہتر بنانے اور سعودیوں کو مناسب جابز کے مواقع فراہم کرنے کے حوالے سے ایک جامع منصوبہ ہے۔ پروگرام کے تحت نجی شعبے میں سعودیوں کو مناسب روزگار حاصل کرنے میں سہولت ہوئی، جس کے بعد پروگرام کے دوسرے مرحلے کا آغاز کیا گیا۔ سعودی افواج کے چیف آف سٹاف سے جنرل طاہر شمشاد کی ملاقات۔ پاکستان کے چیئرمین جوائنٹ چیف آف سٹاف کمیٹی جنرل طاہر شمشاد مرزا اتوار کو سرکاری دورے پر سعودی عرب پہنچے ہیں۔ وزارت دفاع سے جاری بیان کے مطابق سعودی فوج کے چیف آف سٹاف جنرل فیاض الرویلی سے پاکستان کے جوائنٹ چیف آف سٹاف کمیٹی جنرل طاہر شمشاد ہیں ان کی ملاقات ہوئی۔ ڈرائیونگ لائسنس کی تجدید کی فیس غلط جمع ہو گئی، واپسی ممکن ہے یا نہیں؟ سعودی عرب میں ڈرائیونگ لائسنس کی تجدید کی سہولت ابشر اکاؤنٹ پر موجود ہے، تاہم تجدید کے لیے اپلائی کرنے سے پہلے مقررہ ضوابط اور منظور شدہ ہاسپٹل سے میڈیکل چیک اپ کا سرٹیفکیٹ حاصل کرنا ضروری ہے۔ ادارہ ٹریفک پولیس کے ٹویٹر پر ایک شخص نے دریافت کیا کہ ڈرائیونگ لائسنس کی تجدید کی فیس غلط جمع ہو گئی، کس طرح واپس لی جا سکتی ہے؟ سوال کے جواب میں ادارے کا کہنا ہے کہ جس بینک اکاؤنٹ سے فیس جمع کرائی گئی ہے اسی کے ذریعے واپسی کے لیے کارروائی کی جائے۔ واضح رہے کہ ڈرائیونگ لائسنس کی تجدید کے لیے بینک اکاؤنٹ کے سداد آپشن کو استعمال کرتے ہوئے مقررہ فیس جمع کرائی جا سکتی ہے۔ فیس جمع کرانے کے بعد ابشر پلیٹ فارم سے لائسنس کی تجدید کی کارروائی مکمل کی جائے، جس کے لیے اپنے ابشر اکاؤنٹ پر لاگ ان کرنے کے بعد ٹریفک پولیس کے پورٹل کو سلیکٹ کریں۔ اس کے بعد ڈرائیونگ لائسنس کی تجدید کی کمانڈ دی جائے۔ ابشر پر لائسنس کی تجدید سے پہلے اہم چیزوں کا خیال رکھنا ضروری ہے، جن میں میڈیکل چیک اپ جو کہ منظور شدہ کلینک سے ہوا ہو اور میڈیکل سرٹیفکیٹ کلینک سے ڈائریکٹ ٹریفک پولیس کے پورٹل پر ارسال کیا جانا چاہیے۔ یہاں اس بات کا خیال رکھنا بھی ضروری ہے کہ ایسے ادارے سے میڈیکل کرایا جائے جو ٹریفک پولیس کے ادارے سے لنک ہو، اور وہ طبی ادارے جو براہ راست ٹریفک پولیس میں رجسٹر نہیں، ان کے ذریعے چیک اپ کرانے میں پرابلم کا سامنا کرنا پڑتا ہے، کیونکہ میڈیکل سرٹیفکیٹ ادارہ ٹریفک پولیس کے سسٹم میں یا تو پہنچتا ہی نہیں یا کافی دیر سے اپلوڈ ہوتا ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ وہ ادارہ جو براہ راست ٹریفک پولیس سے لنک نہیں، وہ بالواسطہ کام کرتے ہیں جو کسی دوسرے ادارے کو رپورٹ بھیجتے ہیں، جس کے بعد وہ ادارہ ٹریفک پولیس کے سسٹم میں رپورٹ کو اپلوڈ کرتے ہیں، جس کی وجہ سے تاخیر کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ بات کریں گے سعودی عرب کے مختلف ٹرانزیکشن سینٹرز پر آج کے ریال کرکٹ کے بارے میں۔ پاکستان کے لیے فوری بینک دے رہا ہے 68.40 روپے، ایس ٹی سی پہ 69.04 روپے، تحویل الراجی 68.75 روپے، ویسٹرن یونین 69.24 روپے، منی گرام 68.85 روپے اور ٹیلی منی 68.80 روپے۔ انڈیا کے لیے فوری بینک 21.25 روپے، ایس ٹی سی پہ 21.27 روپے، تحویل الراجی 21.25 روپے، ویسٹرن یونین 21.34 روپے، منی گرام 21.24 روپے اور انجاز بینک 21.30 روپے دے رہا ہے۔
یہ تو ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن ہے۔ مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے۔ ویڈیو کو لائک اور شیئر کر دیجیے گا۔ آپ کی قیمتی وقت کا شکریہ۔ السلام علیکم۔